أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ناظرین، میں آپ کی میزبان سحر حسین اور آپ کا پروگرام لے کر آئے ہیں آج ہم صبح ہدایت. امید ہے کہ آپ جہاں بھی ہوں گے، جس جگہ ہوں گے، بفضل تعالیٰ بصدقہ محمد و آل محمد خیر و عافیت سے ہوں گے. اور میں یہ بھی دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کی زندگی میں بہت ساری آسانیاں پیدا کریں اور ہم سب کو توفیق عطا فرمائے کہ ہم دوسروں کی زندگیوں میں بھی آسانیاں پیدا کریں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین، میں ولی موسوی پروگرام صبح ہدایت کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. ناظرین، ہمارا پہلا سیگمنٹ ہمیشہ ہوتا ہے ہدیہ عقیدت، اور ہدیہ عقیدت میں ہم آپ کے پاس ہمیشہ کوئی نہ کوئی بہترین قصیدہ، نوحہ یا منقبت لے کر آتے ہیں. اور دیکھتے ہیں آج ہم ہدیہ عقیدت میں، آپ امید ہے جو لے کر آئیں گے وہ آپ کو پسند آئے گا. چلتے ہیں ہدیہ عقیدت کی طرف.